बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा तालिबात, आज हम सूरह अल-बक़रा की आयत नंबर 68 से लेकर 71 तक का तर्जुमा और तशरीह पढ़ेंगे। कालू, उन्होंने कहा, ये पहले गुजर गया है। उदओ, दुआ कीजिए या पुकारिए, लना, हमारे लिए, लाम का माने लिए, ना का मतलब है हम, रब्बा का, अपने रब को। दो लफ्ज़ हैं, एक रब्बा है जिसका माना रब है, का मतलब है तेरा। युबय्यन के वो बयान कराए, शुरू में या आई है जिसका मतलब है वो, आगे बैन है बयान कराए। लना, हमारे लिए, वही लफ्ज़ दोबारा आया है। माँ क्या हो, कैसी हो, या वो गाय, या वो गाय, इससे मुराद वो है और मुअन्नस के लिए है और इससे मुराद गाय है। ठीक है, ये पहले आपको मैंने पढ़ा दिया है। काला, उन्होंने कहा, मूसा अलैहिस्सलाम ने, इन्ना, बेशक हु वो, इन्ना, बेशक पहले गुजर गया। हु का मतलब है वो, यानी अल्लाह। यकूल, वो फरमाता है, या शुरू में है तो इसका मतलब है वो। इन्ना, हा, बेशक वो, ये दो लफ्ज़ हैं, इन्ना और हा। इन्ना का मतलब है बेशक, हा का मतलब है वो। बकरतुन, गाय हो, बकरतुन, गाय हो। लाना, फारिदुन, बूढ़ी हो, ये आपके लिए नया लफ्ज़ है, बाकी सारा आपने पढ़ा हुआ है। फारिद बूढ़ी को कहते हैं, ना वो बूढ़ी हो, वाव का माने और, ला का मतलब है नहीं। बिकर, बच्ची हो, बिकर कंवारी बच्ची को कहते हैं, छोटी उम्र की। अवान, दरमियानी हो, ये तीनों लफ्ज़ आपके लिए नए हैं, फारिद, बिकर और अवान। ठीक है, दरमियानी हो, बैना, दरमियान, ज़ालिका, इसके, ज़ालिका, इसके। फा का मतलब है पस, इफ़अलू, तुम करो। मा, जो गुजर गया पीछे, तो उमरन, तुम्हें हुक्म दिया गया है। ता शुरू में आई है, आखिर में वाव और नून है। ता का मतलब है तुम, वाव और नून का मतलब है जमा, दरमियान में अमज़ा, मीम और रे रह गया जिसका माने अमर, अमर हुक्म को कहते हैं। कालू, उन्होंने कहा, ये बार बार आ रहा है लफ्ज़। उदओ, दुआ कीजिए, फिर आ गया दोबारा। लना, हमारे लिए, फिर दोबारा आ गया, ये देख लें। रब्बा का, अपने रब से, फिर आ गया है। युबय्यन, बयान करे, ये दोबारा आ गया है। लना, हमारे लिए। माँ, कैसा, सवाल के लिए आते हैं। लौन, रंग को कहते हैं, हा का मतलब है उसका। ये तीन लफ्ज़ हैं, माँ, लौन, हा। माँ का माना है कैसा हो, सवाल के लिए है। लौन का माना है रंग, हा का मतलब है उसका। तो ये लौन आपके लिए नया लफ्ज़ है। काला, उन्होंने कहा, इन्ना हु, बेशक वो, इन्ना का मतलब है बेशक, हु का मतलब है वो अल्लाह ताला। यकूलो, वो फरमाता है। ठीक है, इन्ना, हा, बेशक वो गाय, ये सारा गुजर गया। ये बकरतुन, गाय हो, सफरा और जर्द रंग की, ये आपके लिए नया लफ्ज़ है, सफरा। फाक़िउन, तेज़ हो, ये भी नया लफ्ज़ है। लौनुहा, उसका रंग, लौन का मतलब है रंग, हा का मतलब है उसका। तसर्रो, अच्छी लगती हो, सुरूर आता हो, तसर्रो, अच्छी लगती हो, सुरूर आता हो, अन्नाज़रीन, देखने वालों को। कालू, उन्होंने कहा, ओ दुआ कीजिए, लना, हमारे लिए, ये सारे दोबारा आ रहे। रब्बा का, अपने रब से, युबय्यन के, वो बयान करे, लना, हमारे लिए। मा हिया, वो गाय कैसी हो। इन्ना, बेशक, अल बकरा, गाय, तशाबहा, मुतशाबे हो गई है, यानी शक में डाल दिया उसने। ठीक है, ये नया लफ्ज़ है आपके लिए। अलैना, हम पर, यानी मुश्तबे हो गई है, आसान लफ्ज़ इसका ये होगा। मुतशाबे यानी मुश्तबे हो गई है हम पर। वाओ और इन्ना, बेशक हम, ये सारा गुजर गया है। इन, अगर शाह चाहे अल्लाह, अल्लाह ताला, ये हम आम इस्तेमाल करते हैं, इंशाअल्लाह, ये वही इंशाअल्लाह है। लमुहतदून, अलबत्ता हम हिदायत पाने वाले में से होंगे। ताला फरमाया, इन्ना, बेशक हु, वो अल्लाह ताला। यकूलो, फरमाता है, इन्ना, बेशक, हा, वो गाय। बकरतुन, गाय हो। लाना, जलूलन, जलील हुई हो, यहाँ बमाने काम करने के, ना उसने काम किया हो। ठीक है, मेहनत न की हो। तो सीरो, फाड़ने के लिए, सारे नए लफ्ज़ हैं आपके लिए। तो सीरो, जलूलन, ठीक है, तो सीरो, फाड़ने का, अल हरसा, अल अर्दा, ज़मीन को, ना उसने काम किया हो, ज़मीन, फाड़ने का ज़मीन को।
واو اور لا نہیں، تسقی اس نے پلایا ہو، یہ اپنے کو میں نے پیچھے استسقا بتایا تھا، پانی طلب کرنے کو کہتے ہیں، یہاں تسقی پانی پلانے کا معنی میں، الحرث کھیتی کو، لا تسقی نہ پانی پلایو الحرث کھیتی کو، یہ کھیتی بھی آپ کے لیے نیا لفظ ہے، مسلمتن صحیح سالم ہو، لا نہ شیعت داغ ہو، شیعت داغ ہو، یہ بھی نیا لفظ ہے، فی ہا اس میں، فی کا مطلب ہے بیچ میں، ہا کا مطلب ہے وہ، قالو انہوں نے کہا، الانا اب، الانا یہ بھی نیا لفظ ہے، جئتا آپ آئے بالحق حق بات پر، سچ بات پر، فا کا مطلب ہے پس ذبحو ذبح کیا ہا اس گائے کو، وما کادو اور نہ تھے وہ، یفعلون ایسا کرنے والے، اور وہ ایسا کرنے والے نہ تھے۔ ان کی اب میں آپ کو تشریح دوبارہ ایک دفعہ پڑھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے۔ قالو انہوں نے کہا ادو دعا کیجئے لنا ہمارے لیے ربک آپ اپنے رب سے، یبین کے بیان کرے لنا ہمارے لیے ما ہیا وہ گائے کیسی ہو، قالا فرمائے انہو بے شک وہ، یقولو فرماتا ہے انہا بے شک وہ، بقرۃ گائے ہو، لا فارد نہ بوڑھی ہو، ولا بکر اور نہ بچی ہو، عوان درمیانی ہو، بین ذالک اس کے، ففعلوا پس تم کرو ما جو تؤمرون تمہیں حکم دیا گیا ہے۔ اچھا، بنی اسرائیل چونکہ ذبح نہیں کرنا چاہتے تھے گائے کو، اس لیے مختلف ہیلے کر کے بانے کرتے تھے اور سوال کرتے تھے بار بار تاکہ کسی طرح یہ معاملہ ٹل جائے۔ تو انہوں نے اس موقع پر اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ اپنے رب سے دعا پوچھئے کہ وہ گائے کیسی ہو، ہم کیسی گائے ذبح کریں۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ گائے نہ بوڑھی ہو نہ بچی ہو، درمیانی عمر کی ہو، لہذا تمہیں جو حکم دیا گیا ہے وہ کام کرو، سوال نہ کرو۔ قالو انہوں نے کہا ادعو دعا کیجئے لنا ہمارے لیے ربک اپنے رب سے، یبین کے وہ بیان کرے لنا ہمارے لیے ما لونہا اس کا رنگ کیسا ہو، قالا فرمایا انہو یقولو بے شک وہ فرماتا ہے، انہا بقرۃ بے شک وہ گائے ہو، صفراء زرد رنگ کی، فاقع تیز ہو، لونہا اس کا رنگ، تسر اچھی لگتی ہو، الناظرین دیکھنے والوں کے لیے۔ اب انہوں نے پھر دوسرا سوال کر دیا اور انہوں نے کہا کہ موسیٰ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ وہ گائے کا رنگ کیسا ہو، تو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ گائے زرد رنگ کی ہو اور دیکھتے ہی انسان کو اس اچھی لگتی ہو، بلی لگتی ہو۔ قالو انہوں نے کہا ادعو دعا کیجئے لنا ہمارے لیے ربک اپنے رب سے، یبین کو بیان کرے لنا ہمارے لیے ما ہیا وہ گائے کیسی ہو، ان البقرہ بے شک گائے تشابہ مشتبہ ہوگی علینا ہم پر، وَإِنَّا اور بے شک ہم انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا لَمُهْتَدُونَ ہدایت پانے والوں میں سے ہوں گے۔ انہوں نے پھر ایک اور سوال کر دیا، انہوں نے کہا موسیٰ اپنے رب سے سوال کیجئے، پوچھئے کہ وہ گائے کیسی ہونی چاہیے، ہمارے اوپر گائے کے بارے میں ہمیں شک پڑ گیا ہے کہ کس طرح کی ہو، تو ہم ذبح تو کرنا چاہتے ہیں، اگر اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت پا جائیں گے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ گائے کے بارے میں ہمیں شک آ گیا ہے کہ وہ کیسی ہونی چاہیے، مزید تشریح کی ہونی چاہیے۔ تو قالا موسیٰ علیہ السلام نے فرمائے انہو یقولو بے شک وہ فرماتا ہے، انہا بقرۃ بے شک وہ گائے ہو، لا ذلول نہ کام کیا اس نے، تثیر الارض زمین میں حال چلانے کا، ولا تسقی اور نہ پلایا ہو، الحرث کھیتی کو پانی، مسلمۃ صحیح سالم ہو، لا شیعت نہ داغ ہو فیا اس میں۔ قالو انہوں نے کہا آل آنا اب جئت بالحق آپ حق صحیح بات پر آئے، فذبحوہا انہوں نے گائے کو ذبح کیا، وما کادو یفعلون اور وہ ایسا کرنے والے نہ تھے۔ تو تیسرا انہوں نے جب یہ سوال کیا تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ گائے ایسی ہو کہ اس نے نہ تو زمین میں ہال چلایا ہو اور نہ اس نے کھیتی کو پانی پلایا ہو، یعنی راٹ نہ کھینچا ہو، اور بالکل یعنی کوئی کام نہ کیا ہو، اس نے بالکل صحیح سالم ہو، اس میں کوئی داغ بھی نہ ہو، ایسی گائے ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا اچھا اب آپ نے صحیح بات بتائی نا، پھر انہوں نے گائے کو ذبح کر لیا، لیکن اصل میں وہ گائے کو ذبح کرنا نہیں چاہتے تھے، ان کی مرضی ایسی نہیں تھی۔ تو دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بنی اسرائیل کی طرح حجتیں کرنے، اعتراض کرنے، نکتہ چینیاں کرنے سے محفوظ فرمائے۔